اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ٹو آل آف یو لیٹ می اسٹارٹ اوور نیو ٹاپک نیٹ ورکس واٹ از نیٹ ورکس نیٹ ورکس کہتے کسے ہیں ا نیٹ ورک از اے گروپ آف ٹو اور مور کمپیوٹر سسٹمس لنک ٹوگیدر کمیونیکیشن ڈیوائسز نیٹ ورک کہا جاتا ہے کہ ایک یا ایک سے زیادہ کسی کمپیوٹر یا آپ یہی کہہ لیں کہ جب کمپیوٹر کمبائن ورکنگ کر رہے ہوتے ہیں یا ایک سے زائد کمپیوٹرز آپس میں مل کے کمبائن ورکنگ کرتے ہیں اٹس کالڈ آ نیٹ ورک وہ آپ کا نیٹ ورک کہلاتا ہے جو پورے سسٹم کو اپ ڈیٹ کر رہا ہوتا ہے جسٹ لائک آپ کے پاس آپ کی سمس ہیں آپ کے پاس اپنی سم ہیں کیا ہیں یہ نیٹ ورکس ہیں اب ایک ہی سم کے ڈفرینٹ نمبرس ہیں لیکن آپ کیا کہہ رہے ہیں ان سب کی ورکنگ سیم ہے کرائیٹیریا سیم ہے سب کو آپ ایک ہی پرپس کے لیے یوز کر رہے ہیں بٹ آپ اس کو کیا کال آؤٹ کر رہے ہیں نیٹ ورک یہ آپ کا ایک نیٹ ورک کہلا رہا ہے جسٹ لائک دی ایگزامپل آپ لے لیں اپنے اسکول کی کہ آپ کے اسکول کے اندر کیا ہیں دو سارے ٹیچرز اسٹوڈنٹس آپس میں مل کے کیا کر رہے ہیں ایک نیٹ ورک کے تھرو ورکنگ کر رہے ہیں ایسا نہیں ہے کہ ہر کلاس کا ایک ڈفرینٹ پرپس کے لیے آپ یوز کر رہے ہیں یا الگ کام کے لیے استعمال کر رہے ہیں یا آپ کی کلاس کی ورکنگ دوسرے طریقے سے چل رہی ہے تو دوسرے کلاس کی ورکنگ ڈفرینٹ کرائیٹیریا سے چل رہی ہے ایسا نہیں ہوتا کیا ہوتا ہے کہ پورے اسکول کا کرائیٹیریا آپ کے سیم پوائنٹ پہ سیم ٹائپ ورکنگ کر رہا ہے ٹھیک ہے تو آپ اس کو بھی کال آؤٹ کیا کریں گے کہ نیٹ ورک اسپارک کا نیٹ ورک ہے جو سب مل کے ایکوریٹ ورکنگ کر رہے ہیں بٹ دے ہیو اے ڈفرینٹ لیولس ہمارے پاس ڈفرینٹ لیولس آف کلاسز ہیں بٹ ہم کیا کر رہے ہیں کہ ان سب کا ایک ہی کرائیٹیریا کے اندر سب ورکنگ کر رہے ہیں لیکن ڈفرینٹ ڈفرینٹ پوائنٹس پہ بٹ ہم انہیں کال آؤٹ کیا کر رہے ہیں نیٹ ورک اب یہاں پہ اس نے آ کے کہا کہ دس کنیکشن انیبلس دا کمپیوٹر ٹو شیئر ریسورس سچ ایز پرنٹر اب کیا کہا اس نے کہ یہ کنیکشن جو ہوتا ہے یہ آپس میں ایک دوسرے سے شیئر کر رہے ہوتے ہیں اپنے اپنے ریسورسز پرنٹر پرنٹر کیا کر رہا ہوتا ہے کہ جو آپ ان پٹ کمپیوٹر کو پرووائڈ کر رہے ہیں جو ڈیٹا آپ کمپیوٹر کو پرووائڈ کر رہے ہیں وہ آپ کو کیا دیکھ کر کے دے رہا ہے آؤٹ کاپی میں آپ کو دے رہا ہے ہارڈ کاپی کے اندر آپ کے پاس موجود دے رہا ہے وہ آپ کو پرنٹر نکال کے دے رہا ہے یہ کیا ہے یہ لنک بنے ہوئے ایک دوسرے کے کمپیوٹر کے کال آؤٹ تو آپ اس کو کمپیوٹر ہی کرو گے لیکن کمپیوٹر کے لنکس کون کون سے آ گئے کی بورڈ ہے ماؤس ہے پرنٹر ہے اسپیکر ہے یہ سارے کیا ہیں یہ اس کے لنکس ہیں اور اس کا نیٹ ورک کون سا آ گیا آپ کے پاس کمپیوٹر نیٹ ورک کہ یہ ایک نیٹ ورک ہے جس کے اندر ڈفرینٹ کیٹیگریز آف پارٹس آر ورکنگ ٹو ایچ ادر کہ اس کے ڈفرینٹ پارٹس جو ہیں وہ ایک ساتھ مل کے جب ورکنگ کر رہے ہیں تو وہ ایک نیٹ ورک کریٹ کر رہے ہیں A network can be consist of two or millions and that connect all the categories of a computer. Iske ilawa usne kaha ki computer ki kitni bhi categories ho مین فریم کمپیوٹر ہو گیا سپر کمپیوٹر ہو گیا مائکرو کمپیوٹر ہو گیا یہ سارے کیا ہیں یہ سارے آپ کے ایک نیٹ ورکس ہیں جو ہمیشہ کمبائن ورکنگ کرتے ہیں اگر کوئی بندہ سنگل ورکنگ کر رہا ہے تو وہ جسٹ کمپیوٹر کہلائے گا لیکن اگر ایک ساتھ تین سے چار بندے مل کے ورکنگ کر رہے ہیں تو وی کال آؤٹ آر نیٹ ورک کہ یہ ایک نیٹ ورک کے تھرو میوچول انڈرسٹینڈنگ کے تھرو آپ کو ورکنگ کر کے دے رہے ہیں اب جب دو سے زائد لوگ مل کے آپس میں ورکنگ کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے ڈیفینیٹلی دے شیئر دیئر آئیڈیاز دے شیئر دیئر انفارمیشن دے شیئر دیئر کرائیٹیریا آف ورکنگ جب ایک ساتھ سارے لوگ مل کے ورکنگ کرتے ہیں تو سب اپنے اپنے آئیڈیاز اپنی اپنی ورکنگ شیئر کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی اس طرح سے کر لیتے ہیں یا ڈفرینٹ طریقے کی ورکنگ کرتے ہیں تو یہ ساری چیزیں کال آؤٹ آپ ایک نیٹ ورک کے ہی تھرو کرو گے کہ یہ ایک نیٹ ورک ہے جو آپس میں مل کے سب اپنی اپنی ورکنگ کر رہے ہیں کمپیوٹر آن اے نیٹ ورک اور کالڈ نوٹس اور سائلنٹس کمپیوٹر ڈیٹ ایلوکیٹ ریسورسز آر کمپیوٹر سرور ایلوکیٹ کہتے ہیں ایڈریس ہونا یا آپ کو کسی جگہ کا پتہ ہونا کہ کہاں پہ آپ نے ایلوکیٹ کرا اب آپ کو پتہ ہے کہ ماؤس جتنے کے پاس کی بورڈ ہے ماؤس سے ان سب کا ایلوکیٹ کہاں پہ کرنا ہے ان کے لنکس آپ نے کس سے شیئر کرنے ہیں ماؤس سے سوری سی پی یو سے آپ نے کنیکٹ کرنے جب آپ ان کو ایلوکیٹ کر دیں گے سی پی یو سے تو پھر کیا ہوگا یہ آپ کو آپ کے جو لنکس کریٹ کرے ہیں آپ نے لنک جو بنایا ہے پھر وہ آپ کے ساتھ ورکنگ کرنا اسٹارٹ کرے گا جسٹ لائک ہم ویڈیوز کے لنکس آپس میں شیئر کرتے ہیں جب ہم شیئرنگ کر رہے ہوتے ہیں اپنے لنکس تو کیا ہوتا ہے جب آپ ایک یا ایک سے زائد لوگوں کے پاس اپنی
शेयर कर देते हैं लिंक, तो वो क्या कॉल आउट होता है कि नेटवर्क के हमने 10 पीपल्स ने एक ही लिंक शेयर करा तो ये आपका। जब एक या एक से ज़्यादा लोग मिलकर आपस में वर्किंग करेंगे तो हम उसे कहेंगे कि नेटवर्किंग। नेटवर्किंग की एक्सप्लेनेशन इसी तरह से आप देंगे कि व्हेन टू और मोर पीपल्स वर्क टुगेदर इट्स कॉल्ड अ नेटवर्क। जब एक या एक से ज़्यादा लोग काम करेंगे तो वो नेटवर्क कहलाएगा, और व्हेन वन और मोर कंपोनेंट्स ऑफ अ कंप्यूटर वर्किंग टुगेदर।